बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राना इरफान। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी जो है कि किस किस चीज़ में बीए करवा रही है, और उसके साथ साथ आपको कैडेट आवर्स के बारे में भी बताऊंगा। और फुल कैडेट आवर्स क्या होता है, हाफ़ क्या होता है, 3 कैडेट क्या होता है, 6 कैडेट जो है वो क्या होते हैं। जो पहली बार दाखिला ले रहे होते हैं स्टूडेंट, उन्हें इन बारे में जो है मालूमात नहीं होती। तो इसी हवाले से जो है आज की वीडियो बना रहा हूँ, और आपने वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है ताकि आपको जो है तमाम मालूमात मिल सके और आपको समझ आ सके। तो सबसे पहले बात करते हैं कि 3 कैडेट आवर्स जो है वो किसे कहते हैं और 6 कैडेट आवर किसे कहते हैं। एक बुक के तकरीबन 18 जो हैं चैप्टर होते हैं, तो उसे फुल बुक कहते हैं। अगर उसके 9 चैप्टर 9 चैप्टर कर लें तो उसको हाफ बुक कहते हैं। तो इसी तरह फुल बुक जिसे कहते हैं उसे 6 कैडेट आवर कहते हैं, और जिसे हाफ बुक कहते हैं उसे 3 कैडेट आवर कहते हैं। यानी कि हम जब सब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हैं तो कैडेट आवर्स के लिहाज से सिलेक्ट करते हैं, यानी कि 3 कैडेट आवर और 6 कैडेट आवर। और 6 कैडेट आवर का मतलब है फुल बुक, और 3 कैडेट आवर का मतलब है हाफ बुक। तो इस लिहाज से आप सब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हैं। तो अब मैं प्रैक्टिकली आपको जो है प्रॉस्पेक्ट से जो है समझाता हूँ सारी चीज़ें कि आप कौन से बीए में एडमिशन लें, तो तमाम वो बताता हूँ। और उसके साथ साथ जो है उनकी फ़ीस शेड्यूल क्या है, और सब्जेक्ट कौन कौन से हैं। तो ये सारी तफसील जो है मैं आपको जो प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ, समझाता हूँ। और उसके साथ साथ जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रॉस्पेक्ट का जो है लिंक मैं दे दूँगा, आप वहाँ से भी उसको डाउनलोड करके आप वहाँ से अच्छी तरह उसको रीड कर सकते हैं। कोई बात समझ ना आए वहाँ से देख सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। तो यहाँ पे हम आ गए हैं, आप देख रहे हैं इस वक्त जो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी है वो 4 किस्म के बीए करवा रही है, जिसके अंदर सबसे पहले जो है बी कॉम है, उसके बाद जो है लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंसेस ग्रुप है, उसके बाद इब्लाग के आमा ग्रुप है, उसके बाद जर्नल ग्रुप है। तो ये 4 किस्म के जो है अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी बीए करवा रही है। आप जिसमें भी एडमिशन लेना चाहें इनमें ले सकते हैं। तो बाकी रही सब्जेक्ट्स की बात, वो कुछ इस तरह से है। अगर हम बीए की बात करते हैं, बीकॉम की बात करते हैं, तो इसमें सबसे पहला सेमेस्टर जो है उसमें, अब जैसे कि मैंने आपको पहले समझाया है, 3 कैडेट आवर्स के जो हैं वो 5 सब्जेक्ट हैं यहाँ पे, और 3 उर्दू में हैं, 2 इंग्लिश में हैं। ये लाजमी मज़ामीन होते हैं, ये सिलेक्टेड होते हैं। आप पहले सेमेस्टर जब सेलेक्ट करते हैं तो ये कोड आपको पढ़ने पड़ेंगे। तो ये तकरीबन जो हैं 15 कैरेट आवर बनते हैं 5 के पहले सेमेस्टर में, और दूसरे सेमेस्टर में जो है कैरेट आवर जो हैं ये बढ़ जाते हैं। तो 18 कैरेट आवर दूसरे सेमेस्टर से शुरू हो जाते हैं, यानी कि इकोनॉमिक्स जैसे 6 कैरेट आवर। जैसे कि आपको मैंने बताया था कि 6 कैरेट आवर जो है वो फुल बुक होती है, 3 कैरेट हाफ। तो इस तरह से, इस तरतीब से जो है ये दूसरा सेमेस्टर है। तो इसी तरह से तीसरा सेमेस्टर की अगर बात करते हैं, सब्जेक्ट के साथ पीछे कोड दिए गए हैं, कोड से जो है सब्जेक्ट पहचाना जाता है, और यहाँ कोड बड़ी अहमियत रखते हैं। और ये तीसरे सेमेस्टर में भी 3 कैरेट आवर्स के ही तमाम सब्जेक्ट हैं। तो यहाँ पे 6 सब्जेक्ट आपके हो गए हैं और 18 कैरेट आवर बनते हैं ये। इसी तरह चौथा सेमेस्टर है, इसके भी 18 कैरेट आवर्स हैं और 6 सब्जेक्ट बनते हैं जाके। तो इस तरह से आपकी बी कॉम फाइनल होती है, और पहले सेमेस्टर की जो टोटल फ़ीस बनती है वो 4,400 रुपये है। यानी कि फ़र्स्ट टाइम जब आप एडमिशन लेते हैं तो 4,400 रुपये आपकी फ़ीस बनती है। अगले सेमेस्टर में जो है फ़ीस कुछ कम हो जाती है, जिसमें एडमिशन फ़ीस वगैरह और टेक्नोलॉजीज़ फ़ीस वगैरह जो है वो कम हो जाती हैं। तो पहले सेमेस्टर की जो फ़ीस है वो 4,400 है। अब बात करते हैं दूसरे नंबर पर लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंसेज ग्रुप प्रोग्राम की, जिसका कोड है 0477। तो इसका पहला जो सेमेस्टर है उसके कैडेट आवर्स उसी तरह से हैं, 15 कैडेट आवर्स हैं, और जिसके अंदर इस्लामियात लाजमी है, मुताला पाकिस्तान, इंग्लिश और बिज़नेस इंफॉर्मेशन। तो इसमें 416 कोड के साथ, और 417, 14, 23 और 14, 31 कोड के साथ जो है ये सब्जेक्ट लाजमी हैं लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन में। तो इस तरह दूसरे सेमेस्टर में जो है
یہ یہاں پہ کوڈز دیے گئے ہیں، اس کے آگے سبجیکٹ ہیں دیے گئے ہیں۔ یہ 18 کریڈٹ آور ہوتے ہیں، جیسا کہ پچھلے اس میں تھا بی کام میں، پہلے سمیسٹر میں 15 اور دوسرے میں 18 کریڈٹ آورز کے سبجیکٹ آپ کو پڑھنا پڑیں گے، یعنی کہ آپ کو جو ہے 5 سبجیکٹ یہاں پہ پڑھنا پڑیں گے دوسرے سمیسٹر میں۔ تو اسی طرح سے بات کرتے ہیں تیسرے سمیسٹر کی۔ تیسرے سمیسٹر میں بھی آپ کو 4 سبجیکٹ پڑھنا پڑیں گے، جس میں 2 سبجیکٹ جو ہیں وہ فل بک کے یعنی کہ 6 کریڈٹ آور کے، اور 2 سبجیکٹ جو ہیں وہ ہاف کریڈٹ آور کے ہوتے ہیں۔ اس طرح چوتھا سمیسٹر ہے، اس میں بھی 18 کریڈٹ آور ٹوٹل آپ نے پڑھنے ہوتے ہیں، جس میں 6 کا ایک سبجیکٹ ہے، باقی 3 کریڈٹ آور کے ہیں۔ اس کی بھی جو پہلے سمیسٹر کی جو فیس ہے وہ 4400 ہے۔ تو اس طرح سے آپ لائبریری انفارمیشن میں داخلہ لے سکتے ہیں اگر آپ چاہیں تو۔ 0476 اس میں پہلا سمیسٹر اسی طرح سے سبجیکٹ ہے اسلامیات، مطالعہ، انگلش وغیرہ، اور اس کی بھی جو ہے 15 کریڈٹ آورز ہیں پہلے سمیسٹر میں، اور دوسرے سمیسٹر میں جو ہیں وہ 18 کریڈٹ آور۔ اب اس میں نیچے جو ایک کوڈ جو دیا گیا ہے، کورس کوڈ 1431 کی کتاب انگریزی میں ہے، تاہم طلبہ امتحانی مشقیں، اسائنمنٹس یعنی کہ اور امتحان اردو یا انگریزی میں دے سکتے ہیں، یعنی کہ آپ کو یہ بک جو ہے انگلش میں ملے گی، اور آپ اس کی ٹرانسلیٹ کی بک مارکیٹ سے لے کے اردو میں اسائنمنٹیں لکھ سکتے ہیں، اور اس کا ایگزام جو ہے وہ آپ اردو میں بھی دے سکتے ہیں، اسائنمنٹیں اردو میں بھی لکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے پھر اس کا تیسرا سمیسٹر ہے، تیسرے سمیسٹر کے کوڈ اور جو بکس ہیں وہ بھی سامنے لکھی ہوئی ہیں، ان کے نام، کورس ٹائٹل، اور یہ اردو میڈیم ہیں تمام، ان کے کورس کے آور بھی دیے گئے ہیں، آگے 3 کریڈٹ آور کے 4 ہیں، اور فل بک عمرانیات جو ہے وہ 6 کریڈٹ آور کی ایک بک ہے۔ تو اسی طرح سے چوتھا سمیسٹر ہے، اور اس کی بھی 4400 روپے پہلے سمیسٹر کی فیس ہے۔ تقریباً بی اے پروگرام جتنے بھی ہے 4400 روپے ان کی فیس ہے پہلے سمیسٹر کی، تو اگر آپ چاہیں تو اس میں بھی ایڈمیشن لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں بی اے جنرل گروپ پروگرام، جس کا کوڈ ہے 0475۔ یہ سب سے زیادہ جو ہے اس میں اسٹوڈنٹس جو ہیں ایڈمیشن لیتے ہیں جنرل گروپ میں، اور یہ کچھ سبجیکٹ اس کے ایزی ہوتے ہیں۔ تو اس میں بھی اسی طرح سے اسی ترتیب سے اسلامیات، مطالعہ پاکستان، انگریزی، اور اس کے ساتھ جو ہے ایک اہم بات یہ ہے کہ جو سلیکٹڈ ہیں وہ لازمی مضامین ہیں، اور 4 سبجیکٹ ایسے ہیں، اس میں 3 سبجیکٹ ایسے ہیں جو سلیکٹڈ ہیں، یعنی کہ اسلامیات، مطالعہ اور انگریزی، یہ 3 سبجیکٹ ہیں۔ اور دوسرے نمبر پہ جو ہے اخلاقیات ہے، جو غیر مسلمس کے لیے ہے، وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور جو مسلمس ہیں وہ اسلامیات کے 3 کریڈٹ آور کی ایک بک، اور مطالعہ انگلش کی، یہ 3 سبجیکٹ، اور نیچے لکھا ہوا ہے کہ اس کے ساتھ کوئی ایک 3 کریڈٹ آور کا کورس اختیاری مضامین میں سے آپ منتخب کر سکتے ہیں۔ تو اب اختیاری مضامین جو ہے آگے دیے گئے ہیں، میں وہ آپ کو بتاتا ہوں۔ اسی طرح سے دوسرا سمیسٹر ہے، جو لازمی مضامین ہیں وہ 3 کریڈٹ آورز کے 3 سبجیکٹ ہیں، اور نیچے پھر ہدایات جو دی ہیں ان کو آپ فالو کریں گے۔ اس میں سے آپ ایک 6 کریڈٹ آور اور ایک 3 کریڈٹ آور کا کوئی بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں، جس بک کا 6 کریڈٹ آور اور 3 کریڈٹ آور، یعنی کہ 2 بکیں آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں، یا پھر 3 کریڈٹ آورز کی 3 بکیں آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں، 3 سبجیکٹ آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں، تو پھر آپ کے یہ کریڈٹ آور جو ہے 18 کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ اور اس کے بعد وہی 1431 کی انگریزی میں کتاب ہے، تاہم آپ طلبہ جو ہے مشقیں اردو اور انگریزی، اردو میں اسائنمنٹیں اور اگزام دے سکتے ہیں۔ تو اسی طرح سے تیسرا سمیسٹر ہے اس کا، یہاں پہ 18 کریڈٹ آور کے جو ہیں آپ اختیاری مضامین میں سے سلیکٹ کر کے یہاں پہ لکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ اب ہدایات جو یہ ہیں، اختیاری مضامین میں سے کوئی 6 کریڈٹ آور کے 3 کورسز، یعنی کہ وہ پھر آپ کے بن جائیں گے 18 کریڈٹ آور، اور منتخب کریں، یا 3 کریڈٹ آورز کے 6 کورسز منتخب کریں، تو یہ آپ کا کورس کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اسی طرح سے آپ کا چوتھا سمیسٹر ہے، اس کی بھی فیس 4400 روپے ہے پہلے سمیسٹر کی۔ تو سب سے زیادہ اسٹوڈنٹ اس کو بی اے جرنل کو کرتے ہیں، تو آپ اس میں ایڈمیشن لینا چاہیں تو 4400 روپے اس کی فیس ہے، آپ اس کو ایزیلی کر سکتے ہیں۔ اور اختیاری مضامین میں جنرل گروپ کے اندر جو ہے یہ مضامین یہاں پہ دیے گئے ہیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ کوڈ دیے گئے ہیں، اور آگے میڈیم لکھا ہوا ہے، انگلش میڈیم یا اردو میڈیم۔ اس کے بعد اس سے آگے کریڈٹ لکھے ہوئے ہیں، یہ 6 کریڈٹ آور کی ہے یا پھر 3 کریڈٹ آور کی، یعنی کہ فل بک ہے یا ہاف بک ہے۔ تو اس طرح سے یہاں سے آپ سلیکٹ کر کے ان کو تیسرے سمیسٹر میں، چوتھے سمیسٹر میں اور دوسرے میں اور پہلے میں بھی
آپ یہاں سے سبجیکٹ جو ہے سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ یہاں سے یہ ایک لمبی لسٹ ہے، یہاں پہ تمام جو ہیں دیے گئے ہیں مضامین، کورس اور میڈیم اور آگے آورز۔ یہاں سے آپ سلیکٹ کریں ان کو اور اپنا فارم فل کریں، آن لائن فل کروائیں تو وہ زیادہ بہتر ہے، اس میں پریشانی کم ہوتی ہے۔ آپ اپنے ایزی پیسہ کے تھرو، جیز کیش کے تھرو اپنی جو ہے فیس کو پے کریں اور رسید اپنے پاس رکھیں۔ تو امید ہے ساری چیزیں یہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی، اور آپ کے سوالوں کے کافی جواب جو ہیں میں نے وہ بھی دے دیے ہیں۔ تو اس میں اگر کوئی چیز کہ آپ سمجھ نہ آیا آپ کو، وہ آپ کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں، اور امید ہے آپ کو یہاں پہ میں ساری تفصیل بتا چکا ہوں گا اور سمجھا بھی چکا ہوں گا، اور کسی چیز کی کمی نہیں رہی۔ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔